बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम सामईन, गुज़िश्ता वीडियो के अंदर आपको अहादीस मुबारका की रोशनी में क़यामत की उन निशानियों के बारे में बताया गया जो कि 2018 के अंदर हमने पूरी होती देखी हैं। आज की वीडियो के अंदर आपको रमज़ानुल मुबारक माह रमज़ान के यक्कम रमज़ान के मुतालिक एक ऐसा वजीफ़ा बताया जाएगा जो आपके रिज़्क़ के अंदर बेइंतहा बरकत और इजाफ़ा फरमाएगा। उलमा का कहना है कि इस वजीफ़े को करने के बाद आपके यहाँ रिज़्क़ की फरावानी इस तरह से होती है कि जिस तरह से एक चश्मे से पानी बहता है या एक आबशार से पानी नीचे ज़मीन की जानिब बहता है, यानी इस रफ्तार से और इस मिक़दार से अल्लाह पाक आपको रिज़्क़ अता फरमाएगा। इससे पहले कि अपने आज के मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिल जाया करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि रमज़ानुल मुबारक के अंदर मोमिनीन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। यहाँ आपसे गुजारिश है कि आप मोमिनीन के लफ्ज़ पर गौर कीजिए कि मोमिनीन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है, यानी सिर्फ मोमिनीन वो लोग जो कि अल्लाह ताला के मुत्तकी परहेज़गार लोग हैं, अल्लाह ताला का कहना मानते हैं, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखते हैं, नमाज़ें अदा करते हैं, तरावी अदा करते हैं, नेज़ रमज़ान के जितने भी तकाज़े हैं उनको पूरा फरमाते हैं। रिज़्क़ में इजाफ़े का वजीफ़ा बताने से पहले आपको रमज़ान की फ़जीलत के हवाले से ये बात बताना ज़रूर पसंद करूँगा कि रोज़ा और कुरान क़यामत के दिन बंदे की सिफारिश करेंगे। रोज़ा कहेगा, ए मेरे रब, मैंने इस बंदे को दिन के वक्त खाने पीने से और जिनसी ख्वाहिशात पूरी करने से रोक दिया था, बस तो इसके बारे में मेरी सिफारिश कबूल फरमा। कुरान कहेगा, मैंने इसको रात के वक्त सोने से रोक दिया था, बस तो इसके बारे में सिफारिश कबूल फरमा। चनांचे इन दोनों की सिफारिश कबूल की जाएगी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसे मुबारका है। तो सामईन, आदमी की आजमाइश होती है इसके बाल बच्चों के बारे में, इसके माल में और इसके पड़ोसी के सिलसिले में। इन आजमाइशों का कफ़ारा नमाज, रोज़ा और सदका है, यानी रोज़ा की और माह रमज़ान की इतनी फजीलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उनकी ये भी एक हदीस है कि उन्होंने अल्लाह ताला से फरमाया कि या अल्लाह, मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें पुरानी उम्मत के लोगों की उम्रों से बहुत कम हैं। तो अल्लाह ताला ने जवाब में रसूलुल्लाह से फरमाया कि आपको हमने लैलतुल क़द्र अता की, यानी रमज़ान की वो एक रात, आखिरी अशरे की वो ताक रात के जिसमें इबादत करने का सवाब जो है वो सैकड़ों सालों से ज़्यादा सवाब है, यानी कि आप इस टाइम को वहाँ कंपनसेट कर सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं अपने रमज़ानुल मुबारक के उस वजीफ़े की जानिब जो कि इस वीडियो को बनाने का बुनियादी मकसद था। सामईन, यक्कम रमज़ानुल मुबारक का वो वजीफ़ा जो कि आपने चाँद देखने के फ़ौरन बाद करना है, यानी आज आपने चाँद देखा है, अब जानते हैं कल को रोज़ा होगा, तो ये उसी शाम का वजीफ़ा है। आप जैसे ही चाँद देखें उसके बाद फ़ौरन से नमाज मगरिब को अदा करें। नमाज मगरिब को अदा करने के बाद जो सबसे पहला काम आपने करना है वो है आपने 3 मरतबा दरूद शरीफ का विर्द करना है। दरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिए, बहुत अफजल है। उसके बाद आपने 21 मरतबा सूरा अल कद्र का विर्द करना है, यानी 21 मरतबा सूरा अल कद्र को आपने कुरान मजीद से देखकर पढ़ना है। सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई भी दे रही है, यहाँ से भी सेव कर सकते हैं और कुरान मजीद को खोलकर वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। सूरा अल कद्र को जब 21 मरतबा पढ़ लें तो 3 मरतबा आपने फिर से दुरूद शरीफ का विर्द करना है। तो ये एक मुख्तसर सा वजीफ़ा जो कि आप नमाज मगरिब के बाद यक्कम रमज़ानुल मुबारक को करेंगे, यानी रमज़ान का चाँद देखने के बाद फ़ौरन करेंगे। तो उलमा इकराम का कहना है कि इस वजीफ़े को करने के बाद आपके रिज़्क़ में इतना इजाफ़ा होगा। उसकी मिसाल इस तरह से दी गई कि जिस तरह से आबशार, पानी की आबशार किसी पहाड़ की चोटी से बहकर किसी समुंदर या किसी दरिया के दामन में जब गिरती है तो उसका जितना हुजम होता है या उसकी जितनी रफ्तार होती है या मिकदार होती है, उस रफ्तार से अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ के अंदर बरकत अता फरमाएगा। कहने का मतलब यही है कि रिज़्क़ में बेइंतहा बरकत अता फरमाई जाएगी। रसूलुल्लाह का इरशाद है कि रमज़ान के अंदर मोमिन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। जैसा कि आपको ये हदीस पहले भी बताई, उसी तरह से जब आप रमज़ान में इस वजीफ़े को करेंगे तो आपके रिज़्क़ के अंदर, और रमज़ान में चूँकि शैतान मरदूद को कैद कर दिया जाता है, उसको जंजीरों में जकड़ दिया जाता है,
تو آپ کے وظائف اور آپ کی یکسوئی، آپ کی خشوع و خضوع جو ہے نمازوں میں بھی، روزوں میں بھی، ذکر اذکار میں بھی اور عبادات میں بھی بہت حد تک زیادہ ہو جاتا ہے، اور آپ کی قبولیت کے جو امکانات ہیں وہ بھی بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان میں بحالت ایمان و ثواب کی نیت سے قیام کیا تو اس کے سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے گئے۔ یہ بھی رسول اللہ نے فرمایا کہ روزہ ایک ڈھال ہے جس کے ذریعے سے بندہ جہنم کی آگ سے بچتا ہے۔ ایک اور دوسری روایت میں فرمایا کہ جس نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک دن روزہ رکھا تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال دور فرما دیتا ہے۔ ماشاءاللہ، یعنی کہ ایک روزے کا کتنا اجر و ثواب ہے۔ ایک مزید حدیث میں رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جب ماہ رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیطانوں کو پابائے زنجیر کر دیا جاتا ہے، یعنی زنجیروں کے اندر جکڑ دیا جاتا ہے۔ ایک اور اہم بات رمضان المبارک کے حوالے سے، اور یہ باتیں آپ کو اس لیے بتلائی جا رہی ہیں کیونکہ جب تک آپ رمضان المبارک کی فضیلت کو نہیں سمجھتے، اس کی برکات کو نہیں سمجھتے، آپ در حقیقت وظائف کی برکات یا وظائف کو نہیں سمجھ سکیں گے، کیونکہ رمضان کو اللہ تعالیٰ نے وہ مہینہ بنایا، رمضان کو اللہ نے وہ شرف عطا کیا کہ جس میں قرآن کریم کو اس دنیا پر اتارا گیا۔ نوع انسانی پر، خلق انسانی کے اوپر جتنی بھی خلقت ہے، اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا جو سب سے بڑا احسان ہے ہمارے اوپر، وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی کتاب اور اپنی ہدایت سے سرفراز کیا، اس سے نوازا، اور وہ ہدایت کس ماہ کے اندر ہمارے تک پہنچی؟ اس مہینے کا نام ہے رمضان المبارک۔ اور اس مہینے کی جب پہلی تاریخ کو آپ وظیفہ کریں گے مکمل یکسوئی کے ساتھ اور ان 3 شرائط کے ساتھ جو کہ شرائط آپ کو بتلائی گئی ہیں، تو یہ وظیفہ لازماً کامیاب ہوگا۔ وہ شرائط آپ کی یاد دہانی کے لیے دوبارہ سے بتا دیتا ہوں کہ وہ شرائط کون سی ہیں۔ نمبر 1، سب سے پہلی شرط ہے کہ آپ رزق حلال کھائیں اور آپ کے پیٹ کے اندر رزق حرام کا ایک لقمہ بھی نہ جائے۔ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جس پیٹ کے اندر حرام کا رزق جاتا ہے اس کی دعا قبول نہیں کی جاتی۔ نمبر 2، شرط یہ کہ آپ تمام نمازیں ادا کریں، خاص طور پر رمضان المبارک کے اندر تو کوئی شخص اگر نماز چھوڑتا ہے تو یہ اس کی بدقسمتی ہے، اسے اپنے اوپر افسوس کرنا چاہیے اور شدید افسوس کرنا چاہیے، مکمل نمازیں ادا کرے۔ اور نمبر 3 اور بہت اہم بات جس کو ہم بعض اوقات نظر انداز کر جاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ مکمل ایمان کی حالت میں، یعنی مکمل یقین اور ایمان کے ساتھ وظیفہ کیا جائے۔ مکمل یقین اور ایمان کے ساتھ وظیفہ کرنا کس کو کہتے ہیں؟ کہ آپ وظیفہ کر رہے ہوں تو آپ کے دل کے اندر، آپ کے ایمان کے اندر رتی برابر بھی شک و شبہات نہ ہوں، شکوک و شبہات نہ ہوں کہ آپ کا یہ وظیفہ قبول نہیں ہوگا، بلکہ مکمل ایمان کے ساتھ وظیفہ کریں کہ آپ جو اللہ سے مانگ رہے ہیں وہ آپ کو ضرور عطا کیا جائے گا، اور خاص طور پر رمضان المبارک میں۔ ابھی چند گزارشات اسلامک سلوشن چینل اور رمضان کے حوالے سے۔ انشاءاللہ رمضان کے حوالے سے مکمل معلوماتی ویڈیوز، مکمل وظائف، دعائیں، واقعات، صحابہ کرام کے واقعات، اور وہ حسین دور کہ جب رسول اللہ حیات تھے اور مدینہ کی ریاست وجود رکھتی تھی، اور رسول اللہ کے دور کے اندر اور صحابہ کے دور کے اندر جب رمضان المبارک کا مبارک مہینہ آیا کرتا تو مدینے کی فضا کیسی ہوا کرتی، مکے کی فضا کیسی ہوا کرتی، وہاں کیا رونقیں ہوتی تھیں، صحابہ کے کیا معمولات ہوتے تھے، رسول اللہ کس طرح سے عبادات کیا کرتے تھے، یہ تمام چیزیں اس مرتبہ اسلامک سلوشن چینل کے ذریعے سیرت کے متعلق بھی، صحابہ اکرام کی سیرت کے متعلق بھی اور ان کی زندگی کے متعلق بھی کہ وہ کیسے اس مہینے کو گزارا کرتے تھے اور کس طرح سے اس سے لطف اٹھایا کرتے تھے، روزوں کو کس طرح سے انجوائے کیا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کی عبادت کو، انشاءاللہ یہ سب کچھ آپ اسلامک سلوشن چینل میں دیکھنے جا رہے ہیں۔ مزید ویڈیوز کا انتظار کیجئے اور ان ویڈیوز کو اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی ہمارے اس رمضان المبارک کے خصوصی پیکیج، اس خصوصی نشریات کا حصہ بن سکیں اور اس سے اپنے لیے کچھ نہ کچھ انفارمیشن سمیٹ سکیں اور اس سے اپنی زندگی کے اندر مثبت تبدیلی لا سکیں۔ ویسے بھی دین اسلام کی روح سے یہ ہم تمام مسلمانوں کا فرض ہے کہ کوئی بھی اچھی بات اگر ہمیں معلوم پڑتی ہے
ہمارے علم میں آتی ہے تو ہم اس کو اپنے مسلمان بہنوں بھائیوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ یہ ہمارا اخلاقی فرض بھی ہے اور مذہبی دینی فرض بھی ہے کہ ہم اچھی چیزوں کو اپنے مسلمان بہنوں اور بھائیوں تک چاہے کسی بھی طرح سے پہنچائیں۔ تو اس کو سوشل میڈیا ویب سائٹس جیسے فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام وغیرہ پر، واٹس ایپ وغیرہ پر شیئر کیجئے تاکہ تمام مسلمان بہنوں بھائیوں تک پہنچ جائے اور وہ بھی اس کو سن سکیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ سے میں پھر سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔